بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مغفرت. آپ تمام لوگوں کو میرے طرف سے کھو جاتی کمپنی کی پروڈکٹ آپ کو مبارک ہو، کیونکہ کھو جاتی کمپنی 150 سال پرانی کمپنی ہے اور اس کمپنی کے پروڈکٹ جینوئن نیچرل ہوتا ہے اور سستا ہوتا ہے، اور ہمارے ڈی ایکشن کمپنی کے پروڈکٹ کے ساتھ ساتھ اس کو ہم چلاتے ہیں اور آپ بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں. آپ کو میں طریقہ بتاتا ہوں کس طریقے سے آپ یوز کر سکتے ہیں، کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہماری طرف سے آپ کو گزارش ہے، آپ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور شیئر بھی کیجئے، ٹھیک ہے. تو آپ کو میں سب سے پہلے نمبر میں اولیو روما کے بارے میں بتاتا ہوں. دیکھ رہے ہیں کیا یہ اولیو روما، اور یہ 150 سال پرانی کمپنی ہے. رجسٹریشن نمبر دیکھیے، یہ دیکھیے 1847 میں ہوا ہے یہ، اور بہترین پروڈکٹ ہے، اور میں اس کو آج سے نہیں 10 سال سے استعمال کر رہا ہوں، اور ڈی ایکشن میں آنے سے پہلے ہی میں اس کمپنی کے پروڈکٹ کو میں بیچتا ہوں، یوز کر رہا تھا پہلے سے. تو اولیو روما ڈی ایکشن کے پروڈکٹ کے ساتھ کیسے ہم یوز کر سکتے ہیں وہ طریقہ بتاتا ہوں. اس کے اولیو روما کا تھوڑا میں فائدہ بتاتا ہوں. اس کا شیشی اس طریقے سے آتا ہے، کانچ کا ہوتا ہے، اور یہ بہت پاورفل ہوتا ہے. اس کو بچے کے ہاتھ میں نہیں دینی چاہیے، یہ بڑوں کے لیے ہے، اور اس کا اثردار طریقہ بہت بہترین ہے. پرانے سے پرانے درد کو یہ نکال دیتا ہے. اگر ہم لگاتار لگاتے رہیں تو اس کا فائدہ آپ کو دکھ جائیں گے. اور جب ہمیں اس کے ساتھ یہ ہمیں گینوڈرما مل گیا، دیکھیں یہ ہمیں یہ آر جی یا جی ایل مل گیا، تو یہ کھانے میں کام آ گیا. اندر سے کام کر رہا ہے، یہ اوپر سے تیل اوپر سے کام کر رہا ہے، اور ہلکے پھلکے درد تو چٹکوں میں نکال دیتا ہے. اور یہ دیکھیے ایک یہ بام ہے، سردی سے اگر آپ کو چوٹ وٹ موچ لگ جائے تو یہ بغیر کیمیکل والی ہے یہ بام، اس کے بھی فائدہ بتاؤں گا لگانے کا طریقہ بھی. اور یہ ہے سردیوں میں یوز کرنے والی چیز، تلسی بام، بہت بہترین ہے، کوئی کیمیکل نہیں ہے، بالکل پیور نیچرل ہوتا ہے یہ. اسی طریقے سے ہمارے پاس جو ٹوتھ پیسٹ ہے، دیکھیے یہ ٹوتھ پیسٹ ہے ہو جاتی کمپنی کا، اور زیادہ مہنگا نہیں، 55 روپے کا ہے، اور بہترین کام کرتا ہے. دانتوں کی صفائی تو کرتا ہی ہے، ساتھ میں پیلیا، کالے دبے، دھاگ، اور ٹھنڈا پانی گرم لگنا، ان کے بھی بہت فائدہ کرتا ہے. تو اس کے میں ایک اور یہ ہے اولیو کولڈ، دیکھیے اولیو کولڈ یہ سردیوں میں بہت کام کی چیز ہے. اولیو کولڈ ناک بند ہو جائے، سر میں درد ہو جائے، تو ان کو آپ لگائیے، ترنت آپ کو اس سے راحت ملتا ہے. اس کا اس طریقے سے شیشی آتا ہے، ٹھیک ہے. اس کو کھولنے کے بعد اس میں لگا کے یہ ناک پہ رگڑیے، سر میں لگڑیے، بہت بہترین. میرے 24 گھنٹے میرے ساتھ ہی رہتا ہے، اور میں بہتوں کو دیتا ہوں، بہت فائدہ مند ہے یہ. جتنے بھی پروڈکٹ ہیں آپ سارے پروڈکٹ آپ ہوم ڈلیوری کرتا ہوں، آپ منگوا سکتے ہیں. اسی کمپنی کا ایک کلونجی آئل ہے، ایک نمبر پیور کلونجی تیل، اور اتنی بہترین تیل ہے یہ، جس کے بالوں میں پرابلم ہے اگر وہ بالوں میں لگاتے رہیں تو اس کے بال دھیرے دھیرے کالے ہونے لگ جاتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہم دیتے ہیں ڈی ایکشن کا اسپائرولینا، تاکہ پروٹین وٹامنس بھی ملے. یہ والی چیز ہے پروٹین وٹامنس کے لیے. دوسری بات، اور کھانے کے لیے آر جی جیل بھی دیتا ہوں زیادہ اگر پرابلم ہے. اور ٹوتھ پیسٹ ڈی ایکشن کمپنی کا ٹوتھ پیسٹ آپ دیکھ لیں، بہت بہترین ٹوتھ پیسٹ ہے ڈی ایکشن کمپنی کا. اور اس ٹوتھ پیسٹ کے ذریعے سے اور شیمپو کے ذریعے، اور ایک آتا ہے گینو مساج آئل، اس کے ذریعے سے آپ بالوں کے اچھی طریقے سے ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو آج میں آپ کو سب سے پہلے اولیو روما کے تیل کے فائدے بتاتا ہوں. سنیے اولیو روما کے تیل کے کیا فائدے ہیں. صدیوں سے لوگ خوشبودار اور لازمی تیلوں کا استعمال مختلف مقاصد کے لیے استعمال کرتے آ رہے ہیں. مصر کے لوگ خوشبودار تیلوں کو خوبصورتی کے لیے، لازمی تیلوں کو صحت کے لیے، ان میں سے ایک ہے جو جوڑوں کا درد ہے، جوڑوں کے درد میں راحت کے لیے لازمی تیلوں کا استعمال قدیم آیورویدک کتابوں سے بھی ثابت ہے. اور اسی روایت کو برقرار جاری رکھتے ہوئے کھو جاتی نے پیش کیا ہے لولو اولیو روما ہربل.
اور اس کا فائدہ یہ لینمنٹ دار، یہ کس سے بنا ہے؟ دار چینی، لونگ، پیپرمین، بما، کلونجی یا بلیک کیراوے، نباتاتی نام اور اس کلونجی کے ایک کثیر المقاصد صدی بوٹی کے ایک کثیر المقاصد بوٹی کے لازمی تیلوں کا ایک انوکھا مرکب ہے، ملا جلا اس کا استعمال مختلف دواؤں میں ہوتا ہے۔ کس کے؟ کلونجی کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ ان میں سے ایک خصوصی طور پر جوڑوں کے شدید درد میں لولو اولیا روما ہربل، وہ جوڑوں کے کئی قسم کے دردوں سے فوری راحت کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، جیسے گٹھیا کا درد، سائٹ کا، وجع المفاصل اور اس طریقے آتھورائٹس وغیرہ وغیرہ کے درد میں اس سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور دن بھر محنت کر کے آئیں اور تھکے ہوئے اور رات میں تھکاوٹ سی لگ رہی ہے، تھوڑا درد بھی، تو رات کو اس کو آرام سے مالش کر کے سو جائیے، صبح دیکھیے فریش۔ اور اگر ٹھنڈ سے درد ہو رہا ہو تو اس میں بہت بہترین ہے، کیونکہ اس کو لگانے کے بعد آپ کو ایسا لگے گا جیسے کہ آپ آگ پہ بیٹھے ہیں، بالکل گرماہٹ سی آتی ہے۔ روس میں اس تیل کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں، ٹھنڈے ملکوں میں بہت زیادہ اس کی بہت ڈیمانڈ ہے، یہاں سے پیٹی کی پیٹی دلی سے اور ممبئی سے اس کو بھیجا جاتا ہے، اور ٹھنڈے ملکوں میں بہت زیادہ اس کی مانگ ہے، ڈیمانڈ ہے۔ یہ آدھے کلو میں بھی آتا ہے، 200 گرام میں آتا ہے، 250 گرام میں بھی آتا ہے، 50 گرام، 100 ml میں، ہر طرح کا آتا ہے، یہاں تک کہ 5 ml میں بھی آتا ہے۔ آپ منگوانا چاہیں تو آپ منگوا سکتے ہیں۔ اس کا لگانے کا طریقہ بتاتا ہوں۔ لولو علی روما ہربل کو مطلوبہ مقدار متاثر جوڑوں پر، جہاں پہ درد ہے وہاں پر لگائیے، اور اس تیل کے جلد میں جذب ہونے تک گولائی میں ہاتھ پھیرتے ہوئے مالش کیجئے۔ گولائی میں مالش کرنا ہے، یوں کر کے، ہے نا، نہ کہ یوں رگڑنا نہیں ہے، بلکہ آرام آرام سے مساج کرنا ہے۔ جیسے یہاں پہ ہمیں درد ہے تو تیل لیں گے اور ہتھیلی سے یوں کریں گے آرام آرام سے، اگر بہت زیادہ رگڑ دیں گے تو بہت پاورفل ہے، کیا ہوتا ہے لال بھی ہو جاتا ہے، سمجھ گئے نا۔ کسی کسی اسکن سوٹ بھی نہیں کرتا، آپ ٹینشن نہ لیجئے، یہ ہزاروں میں کسی ایک کے ہوتا ہے، آپ لگا کے دیکھیے۔ اب دیکھیے آگے کیا ہے، متاثرہ حصہ کو کپڑے سے ڈھانک دیجئے، ڈھانکنا ضروری ہے، بہترین نتیجہ کے لیے گرم پانی سے نہانے کے بعد استعمال کیجئے۔ اگر زیادہ فائدہ لینا چاہتے ہیں آپ، پہلے گرم پانی سے دھو لیجئے، دھونے کے بعد اس کے کپڑے سے سوکھیے، کپڑے کو سکھا دیجئے پانی کو، پھر اس تیل کو مالش کیجئے۔ دیکھیے ایک دن کے اندر آدھے گھنٹے میں آپ کو درد میں کتنا آرام مل جاتا ہے۔ اور اس میں احتیاط کیا کرنا ہے، اگر متاثرہ اس جگہ پر، حصے پر استعمال کرنے پر خارش ہونے لگے تو استعمال روک دیجئے، نازک جلد پر مت لگائیے، ٹھیک ہے۔ بچوں کو پہنچ سے اس کو دور رکھیے، ٹھنڈی خشک جگہ رکھیے، یہ اتنا پاورفل تیل ہے اسی لیے کہا جاتا ہے۔ دیکھیے اوشدی ہربل جو اس میں ہے، اس لیے میں صدیوں سے سگندھت مسالے دار گنوردھک تیلوں کا استعمال لوگ طرح طرح کے کاموں کے لیے کرتے آ رہے ہیں، اور مصر واسی بھی سگندھت تیلوں کا پریوگ سندر بنانے، مسالے دار تیلوں کا ارک صحت بنانے تتھا جوڑوں کے درد کے لیے کرتے رہے ہیں۔ ہماری آیورویدک پستکوں میں جوڑوں و گھٹنوں کے درد کے لیے جڑی بوٹیوں کے تیلوں کے پریوگ کا الیکھ ملتا ہے، ہماری انہی پراچین پرمپراؤں کے کرم میں کھجاتی پیش کرتے ہیں لولو علی روما۔ اس تیل میں ملائے گئے انیواریہ بیش قیمتی تیل جیسے دال چینی، لونگ، کلونجی سہت، یا کالا جیرا، پیپرمین، جو کہ بہت اپیوگی ہرب ہے، یہ لیپ کئی کاموں میں آتا ہے، جس میں سمدھات کے درد سے چھٹکارا دلانے میں اس کے اپیوگی استعمال ہے۔ اس کے پریوگ سے بھن جوڑوں کا درد جیسے گھٹنے، گردن، کندھے، کوہنی، موچ، کمر اور ریڑھ کی ہڈی کے درد، ماس پیشیوں میں درد کا نوارن میں اپیوگی ہے۔ یہ آپ ایک بار منگوا لیجئے، اس کے بعد دیکھ لیجئے۔ اور اسی طریقے سے میں اس کے ساتھ میں گینو مساج آئل کا بھی مشورہ دیتا ہوں، کس کو دیتا ہوں، جیسے جس کو زیادہ کوئی پرابلم نہیں ہے اور آگے پرابلم نہ آئے تو میں گینو مساج آئل کا مشورہ دیتا ہوں، تاکہ اس کو آپ روزانہ لگا کے سویا کیجئے، کوئی دقت نہیں ہوگا، بہت فائدہ ہے گینو مساج آئل۔ اور یہ ہے جلدی بازی کے لیے، اگر آپ کو درد محسوس ہو رہا ہے تو لگائیے ترنت آرام، جیسے انگلش دوائیاں ہوتی ہیں نا تتکال کے لیے، سم یہ تتکال میں یہ کام آتا ہے، ہمیشہ ہر گھر میں رہنی چاہیے۔ اب آ جائیے، آپ کو میں اولیو کول کے بارے میں بتاتا ہوں۔ اولیو کول یہ اتنی بہترین چیز ہے، یہ جو ترنت ہی ناک بند سر درد میں آرام میں دلاتا ہے بہت تیزی سے۔ اس کا اس تیل میں شامل ہے کلونجی
ادیگر ضروری تیل جو سردی اور سرد سے دیں فوراً رات استعمال کے لیے ہدایت، کلونجی کے ساتھ لولو کول شیلڈ کی شیشی کو ناک پر رول کریں اور سردی سائنٹائز سے راحت پائیں، اور اسی طرح ماتھے پر رول کر کے راحت پائیں سر درد سے، ٹھیک ہے؟ اور سردی اور ناک بند سر درد یہ ترنت آرام پہنچاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ٹوتھ پیسٹ ہے، یہ جو آپ ٹوتھ پیسٹ دیکھ رہے ہیں، یہ تین پرکار کے آتے ہیں، نیم، مسواک اور ایک لونگ، تینوں کا کام ایک ہی ہے، لوگ پسند کرتے ہیں الگ الگ۔ آپ کو اس کا فائدہ یہ بتاتا ہوں، اگر کسی کو اگر پرابلم آئے، جیسے ہلکا پھلکا دانتوں میں درد ہو رہا ہے، ہلکا پھلکا ٹھنڈا پانی گرم لگ رہا ہے، اور دانتوں کی اچھی طریقے سے اگر صفائی نہیں ہو رہی ہے، تو اس کو استعمال کریں، یہ سستا ہے، یہ اونلی 55 روپے کا، بہت بہترین ہے۔ اور ایک چیز راز کی بات بتاتا ہوں آپ کو، ٹوتھ پیسٹ جتنے بھی استعمال کرتے ہیں، ہر کسی سے یہ میں ہی کہوں گا، یہ دیکھیے اس کا مطلب ہے کیا ہے، گرین نے نیچرل 100% نیچرل، اس کے اندر ہڈی کا برادہ کا پاؤڈر نہیں ملا ہوگا، کیمیکل نہیں ہوگا۔ اگر کسی کا یہ کالا ہوگا تو سمجھ لیجیے گا اس نشان سے، اگر کالا ہوگا تو کیمیکل 100% ہے اور نقصان کرے گی، اور اگر یہ نیلا ہے تو بہت بیسٹ ہے۔ نیلا میں کیا ہے، دو فائدے ہیں، ایک تو دانتوں کی ہر سمسیاؤں کو دور تو کرے گا ہی کرے گا، اور نیچرل بھی ہوتا ہے۔ وہ ہمارا ڈی ایکشن کمپنی کا جو ٹوتھ پیسٹ ہے، وہ ہمارا کیا ہے، دیکھیے نیلا ہے نا، یہ نیلا ہے، مطلب اس کا اور بھی زیادہ کام ہے، اور اس کے اندر گینوڈرما ہے۔ اگر دانتوں میں درد رہتا ہے، پیریا لگ گیا ہے، تو رات کو تھوڑا سا لے کے مٹر کے دانے کے برابر مساج کر کے سو جائے گی، روزانہ کئی کئی سالوں تک کی پرابلم کو دور کر دیا ہے، کتنے سارے اورل کینسر کو اس نے ختم کر دیا ہے، بہت ہی لابھ دائک ہے۔ مگر اس کا دام مہنگا ہے، 310، اور یہ اس کا ہے 55 روپے، سمجھ گئے نا؟ تو کتنا فرق، یہ اچھی طریقے سے صفائی کرتا ہے اور نیچرل ہے، کوئی کیمیکل نہیں، یہ 30 بیماریوں میں کام آتا ہے، 30 بیماریوں میں، اس لیے ہمارے پاس دونوں ہیں، غریب لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں، اور اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو یہ میں 50 روپے کا ڈبی بنا کے دیتا ہوں، تاکہ رات کو لگا کے سو جائے کرے، دانتوں کی سمسیا دور۔ ادھر یہ 55 روپے لگایا، ادھر 50 روپے، یعنی 105 روپے میں اس کا علاج ہو گیا دانتوں کا۔ اسی طریقے سے یہ کلونجی بام ہے، دیکھ رہے نا، یہ بہت ہی پاور فل ہے، بہت ہی فائدہ مند ہے۔ یہ کام کس چیز میں کرتا ہے، دیکھیے یہ انترک ایزا کے لیے اپیوکت ہے، انترک یہ بیار، گٹھیا، گردن ایوں ریڑھ کی ہڈی کے درد اور سوجی ہوئی نسوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ ایک عورت تھی، کم سے کم 1 کنٹل سے زیادہ وزن، اور وہ سفر کر کے آئی تھی، سفر کر کے جب آئی تو پیر سارے سوجے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ میرے سے بتایا کہ ایسی سی پرابلم، میں نے کہا میرے پاس ایک بام ہے، وہ میں آپ کو دیتا ہوں، تو میں نے اس کو دیا، یہ اس کا ابھی اس ٹائم 35 روپے ریٹ اس کا، اس نے رات کو لگائی اچھی طریقے سے دونوں پیروں میں لگا کے، اور کپڑے ڈھک کے وہ سو گئی۔ صبح کیا دیکھتی ہیں، وہ بالکل سوجن ختم، سوجن بھی ختم، درد بھی ختم، کر یہ بڑی چمتکاری ہے۔ میں کہا ہاں، اس کے اندر کلونجی ہے نا، کلونجی ایک نمبر پیور، بہت فائدہ مند ہے۔ کلونجی کے بارے میں اللہ رسول نے فرمایا، موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے، اور اس کو ہر طریقے کی یوز کرتے ہیں لوگ، تیل بنا کے، بام بنا کے، اور اس کو بچے بھی لگا سکتے ہیں، مگر یہ والا تیل بچے نہیں لگا سکتے، سمجھ گئے نا، اس لیے یہ دونوں رکھنا پڑتا ہے تاکہ یہ بچے بھی یوز کریں۔ اور اسی طریقے سے سردی میں یہ والی بام، تلسی بام، یہ بہت ہی کام کی چیز ہے۔ ابھی سردی آ رہی ہے، بچوں کو کھانسی ہوں گے، یہ ہوں گے، اور کون کون سے بام کیمیکل والے لگائیں گے، الٹا اور نقصان کرتا ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ یہ لگائیں گے، نیچرل بھی ہے، آرام بھی ہے۔ یہ بام سردی کھانسی سے جڑے ہوئے درد کے لیے اتی لابھ دائک ہے، اس سے موج، سر درد اور آدھے سیسی کا درد بھی ٹھیک ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں بتاتا ہوں، ایک ہمارے دکشن پوری میں ایک بندہ سردی سے بےچارے بہت پریشان تھے، کمر میں بہت درد ہو رہا تھا، تو اس نے کہا کہ سجاد صاحب، کوئی بام ووم ہے آپ کے پاس؟ میں کہا ہاں بالکل، 150 سال پرانی کمپنی کا بھروسہ مند ہمارے پاس، تو میں نے اس کو یہی دیا۔ تو اس نے آدھی، اس کے جو اندر جو نکلتا ہے وہ آدھی نکال کے اس بندے نے لگایا، اور لگانے کے بعد جو اس کو فائدہ ہوا، کمر کا درد جو سردی سے ہو رہا تھا ختم۔ میں نے کہا 3-4 دن لگاتار لگائیے،
تاکہ دوبارہ نہ ہو. اس نے ایسا ہی کیا لگایا, بالکل صحیح ہو گیا. یہ اتنی بہترین چیزیں ہیں. تو اس کا یہ دیکھیں, اس والے کا اس طریقے ڈبی آتی ہے شیشے میں, بہت بہترین ہے. آپ منگوائیے, بہت فائدہ مند ہے. اور اس کا یوں ہے, دیکھ لیجئے, بہت بہترین ہے. اور اس طریقے سے ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں, آپ منگوا سکتے ہیں. اور آج کل جو کریم آ رہا ہے کیمیکل والا, اس کریم سے اچھا ہے کہ ہمارا یہ چبی بیبی آئل لگائیے گینوجی سوپ کے بعد یا فیس واش کے بعد, بہت بہترین رہے گا. تو یہ مکس جانکاری تھی آج ہماری. اور اگر کوئی منگانا چاہتے ہیں تو آپ منگائیے, میں آپ کو ہوم ڈلیوری کروں گا. پہلے پیسہ بھیجنا ہوتا ہے, اس کے بعد پھر میں یہاں سے کوریئر کرتا ہوں. ہمارا پے ٹی ایم نمبر نوٹ کیجیے, 9871291526, 9871529715 میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے اور پے ٹی ایم نمبر بھی ہے. بہت لوگوں نے پیسہ بھیجا اور منگا رہے ہیں. اس سے پہلے ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا, باکس کا فوٹو دکھایا تھا میں نے. پھر میں چار پانچ باکس کا ویڈیو بنا کے رکھا ہوں, کسی دن میں اپلوڈ کروں گا کہ اس طریقے سے لوگ میرے سے پروڈکٹ منگاتے ہیں. بہت لوگ بھروسہ کرتے ہیں, بہت لوگ نہیں کرتے. جو نہیں کرتے ان کے لیے سندیش ہے کہ آپ کا ایک روپیہ کہیں نہیں جائے گا, آپ کا جو پروڈکٹ جو منگوائیں گے وہ پروڈکٹ پورے آپ کے گھر پہ آ جائیں گے, آپ ٹینشن نہ لیں. یہ دیکھیے اولیا روما کا انگلش میں, آپ بالکل صاف ستھرے میں آپ دیکھ رہے ہوں گے. آپ ضرور منگائیے گا اس تیل کو, ایک بار ضرور استعمال کیجیے. آپ چاہے بھارت میں کسی بھی کونے میں ہو, آپ کو یہ پروڈکٹ مل جائیں گے. اور یہ ہے اولیو کولڈ کے بارے میں, ٹھیک ہے. اور ہمارا ایک ڈی ایکشن بابا فینس کلب گروپ ہے, اس میں اگر شامل ہونا چاہتے ہیں آپ اپنا نام ریکویسٹ لکھ کے بھیجیے ہمارے اس واٹس ایپ نمبر پہ. اور دوسری بات کیا ہے کہ آپ میرے اکاؤنٹ میں بھی پیسہ بھیج سکتے ہیں. آپ جب آپ کہیں گے تو میں اکاؤنٹ نمبر بھی دے دوں گا, ٹھیک ہے. تو آپ منگوائیے, ضرور منگوائیے. ساتھ میں یہ جو چائے ہیں, اس چائے کو ضرور پیجیے. پورے ورلڈ میں یہ ایک نمبر ون چائے ایک یہی ہے جس میں گینوڈرما ہے, تمام جڑی بوٹیوں کا راجا ہے. اور اوپر سے یہ پیور ہے. پیور کی پہچان کیا ہے یہ دیکھ لیجئے, AF 254, یہ رجسٹریشن نمبر ہے, سمجھ گئے نا. اگر ٹی بورڈ آف انڈیا نے پاس کر دیا ہے ایک نمبر پیور, تو آپ کو یہ ملتا ہے رجسٹریشن نمبر, ورنہ نہیں ملے گا. ورنہ پھر وہ سستا ہوگا, پھر اسی سے ہم لیور ہمارا خراب ہوتا ہے, بھوک نہیں لگتا, بہت پرابلم آتی ہے. اگر اس چائے کو پیتے ہیں آپ تو ایک فائدہ نہیں, آپ کو بہت سارے فائدے ہیں اس کے. ڈی ایکشن رشی گینوٹی کے لابھ اور بنانے کا طریقہ ہمارا ایک ویڈیو ہے, آپ سن لیجئے گا ڈی ایکشن بابا چینل میں. تو تھینک یو, شکریہ ہماری اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے, جانکاری لینے کے لیے. اور اگر کسی چیز کی جانکاری لینا چاہتے ہیں تو آپ ضرور لیجیے, اور ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ضرور میسج کیجیے یا ہمارے نیچے یوٹیوب میں کامنٹ کیجیے, آپ کی سمسیائیں دور ہوں گے. اور رہ گئی بات, ہمارے پاس جو فون کرتے ہیں جانکاری لینے کے لیے, تو ان کے لیے آج کل میں نے ایک الگ سی ہیلپ لائن شروع کیا ہوں میں. اس ہیلپ لائن میں وہی لوگ فون کر سکتے ہیں جو پرامرش چارج 100 روپے دیتے ہیں. آج کل آپ سن رہے ہوں گے فون نہیں اٹھا رہے ہیں, کیونکہ پرامرش چارج ہمارے جو 100 روپے ہو گیا ہے, یہ پہلے پے ٹی ایم میں لوگ پیسے ڈال رہے ہیں, اس کے بعد اس کو پوری تسلی سے اس کی پوری جانکاری لے کے اس کو بتایا جاتا ہے. پرامرش چارج مطلب ہیڈ کنسلٹ, مطلب اس طریقے سے. تو آپ بھی اگر چاہیں تو آپ پہلے ایک دن پہلے آپ کو ٹائم لینا پڑے گا, ٹائم لے کر اور پھر پوری جانکاری دینے کے بعد پھر آپ کو بتایا جائیں گے. تو اس سیوا کا فائدہ اٹھانے کے لیے آپ جلدی سے جلدی ہمارے پے ٹی ایم نمبر پہ 100 روپے ڈالیے, اور پھر اپنا پرابلم پریشانی بتائیے کہ ڈی ایکشن کے پروڈکٹ ہم کس بیماری میں کس طریقے سے ہم کھا سکتے ہیں, اور ڈی ایکشن کے پروڈکٹ بچاؤ کے لیے بھی ہم کیسے کھائیں تاکہ کوئی پرابلم نہ آئے, اور اگر کوئی پرابلم آ چکا ہے اس کو کیسے یہ دھیرے دھیرے ختم کرتے ہیں, انگلش دوائیوں کے ساتھ ساتھ میں اس کو کیسے ہم کھائیں تاکہ ہماری پرابلم دور ہو. ہرنیا, اپینڈکس اور سائٹیکا کے بارے میں ہماری جو ویڈیو آج کل بہت تیزی سے وائرل ہو رہا ہے, لوگ فون بھی کرتے ہیں. تو ان تمام لوگوں سے یہی کہوں گا کہ آپ جتنی جلدی ہو پروڈکٹ منگوائیے, اور اگر کیول جانکاری چاہتے ہیں تو آپ کو میں نراش نہیں کروں گا. آپ 100 روپے ہمارے پے ٹی ایم نمبر میں ڈالیے, آپ کے پاس آپ کو بہت بہترین پیار سے تسلی سے ساری جانکاری دی جائے گی. شکریہ, تھینک یو.